बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मखदूम अहमद महमूद ये पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब के सदर हैं। मखदूम अहमद महमूद पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में गवर्नर पंजाब भी रहे, यूँ इनको साबिक गवर्नर पंजाब कहा जा सकता है। पीपल्स पार्टी का जो आखिरी दौर आसिफ अली जरदारी की सरबराही में पाकिस्तान पे मुसल्लत हुआ था, वो किसी को भूला हुआ नहीं। हमारी आवाम सड़कों पर थी, यहाँ पे गैस और बिजली ढूंढे से नहीं मिलती थी, इंडस्ट्री बंद हो चुकी थी, गरीब का चूल्हा बंद हो चुका था। पीपल्स पार्टी के उस दौर में उनके जो नामज़द वज़राए आज़म थे, उसमें यूसुफ रज़ा गिलानी को हार चोरी का सेहरा उनके माथे पे सज चुका था और करप्शन में वो सबसे आगे थे। वो अपने घर की तो चार दीवारी को बम प्रूफ कर रहे थे, लेकिन आवाम का बहुत बुरा हाल था। उनके जाने के बाद राजा परवेज़ अशरफ इक़्तिदार में बतौर वज़ीर आज़म आए तो उनको राजा रेंटल कहा गया। फैसलाबाद की सारी इंडस्ट्री बंद थी, सियालकोट की सारी इंडस्ट्री बंद थी, गुजरांवाला की इंडस्ट्री बंद थी। जो सनतकार हैं वो अपना सारा साजो सामान लेके बांग्लादेश और दूसरे मुल्कों में शिफ्ट हो चुके थे, और जो छोटे सतह के ताजिर थे उनका कारोबार ठप होकर रह गया था। महंगाई आसमानों से बातें कर रही थी और आवाम सुबह शाम दिन रात इनकी बदमाशियों और इनकी करप्शंस के किस्से सुनती थी और वो ज़बान ज़द-ए-आम थे। नाज़रीन, आपको याद होगा कि मंडी बहाउद्दीन से मुंतखब एक वज़ीर नज़र मोहम्मद गोंदल के भाई ज़फ़र गोंदल ने पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मरतबा बेचारे ज़ईफ़ और रिटायर्ड जो हमारे सीनियर सिटीज़न थे, ईओबीआई में उन्होंने उन पेंशनर्स का सारा पैसा हड़प कर लिया और इस्लामाबाद के चक शहजाद में एक खूबसूरत सा फार्म हाउस बना के आज भी वहाँ पे ज़िंदगी के मज़े ले रहे हैं। डॉक्टर आसिम हुसैन के बारे में कौन नहीं जानता कि पेट्रोलियम में उन्होंने कितनी तबाही मचाई थी और कितनी ज़्यादा करप्शन की थी, और यहाँ पे ऑयल ड्रिलिंग रिग्स का क्या हाल था। यहाँ पे तेल की तलाश करने वाली कंपनीज़ जो हैं वो अपना कारोबार बंद करके वापस जा चुकी थी। शर्जील मेमन के बारे में आपको याद होगा, शर्जील मेमन ने किस तरीके से इस मुल्क को और अपने सूबे को लूटा था, आवाम को मामू बनाया था, और यूं पूरा मुल्क उस वक्त करप्शन के शिकंजे में था। मिस्टर जरदारी को मिस्टर 10% शुरू से कहा जाता था, लेकिन ये बात दब चुकी थी और इक़्तिदार में आने के बाद मिस्टर 10% से बढ़ के ये शायद 100% या 1000% आदमी बन चुके थे। ये वही वक्त था जब मौसूफ़ मखदूम अहमद महमूद वो गवर्नर पंजाब हुआ करते थे, और यकीनन एक आदमी जो गवर्नरी की कुर्सी पे बैठा हो वो आपसे ज़्यादा और मुझसे ज़्यादा हालात से बाखबर होता है। उसको पता होता है कि मुल्की हालात क्या हैं, हुकूमत क्या कर रही है, करप्शन कहाँ हो रही है, कितनी हो रही है, कैसे हो रही है और क्यों हो रही है। यहाँ से पैसा भर भर के, लांचों में भर भर के खलीजी ममालिक में पहुँचाया गया। यहाँ अपनी आने वाली नस्ल को रोमन इंग्लिश में उर्दू लिख के तकरीरें करवा के तैयार किया गया ताकि वो इस बेचारी मज़लूम कौम पे आइंदा मुसल्लत हो सके और यहाँ की हुक्मरानी को अपने शिकंजे में ले सके। मखदूम साहब उस वक्त कुछ नहीं बोले, मखदूम साहब का ज़मीर नहीं जागा। मखदूम अहमद महमूद साहब ने बतौर गवर्नर पंजाब उस वक्त गवर्नरी के मज़े लूटे और किसी एक बात पे उफ तक नहीं की। लेकिन आज अचानक एक दिन मखदूम साहब सुबह उठे और उनके अंदर पूरी पाकिस्तानी अवाम की हमदर्दी जाग गई। उनको ये नज़र आ गया कि अब जो कुछ हो रहा है, जो करप्शन हो रही है, जो बेईमानी हो रही है, जो चोर बाज़ारी हो रही है, ये बहुत ज़्यादा है। शायद पहली मरतबा है, शायद जो उनका दौर था, जो पीपल्स पार्टी का दौर था, जो आसिफ जरदारी एंड कंपनी का दौर था, वो ठीक था। उन्होंने एक बेतुका सा बयान दिया जिसको मीडिया में बड़ा वायरल हो गया और उसको पूरी पाकिस्तानी अवाम में पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। मौसूफ़ ने कहा कि अगर मेरे बस में हो तो मैं पेट्रोल की कीमत 600 रुपये लीटर कर दूं, और अगर मेरे बस में हो तो मैं बिजली का यूनिट 100 रुपये से भी ज़्यादा बढ़ा दूं, और मेरे बस में हो तो मैं गैस की कीमतें बढ़ा दूं, मेरे बस में हो तो मैं इस मुल्क में महंगाई कर दूं ताकि मुल्क डिफ़ॉल्ट से बच सके। जनाब हजूरे वाला, आपसे दरख्वास्त है कि आपके बस में जब बहुत कुछ था तब आप गवर्नर पंजाब थे। गवर्नर की सीट कोई छोटी सीट नहीं है, गवर्नर सूबे का एक तरह से मालिक होता है। तब बहुत सी चीज़ें आपके बस में थी, तब आपकी ज़बान दांतों के पीछे थी,
تب آپ کی زبان کبھی نہیں کھلی، تب آپ نے کبھی نہیں کہا اور کچھ نہیں تو کم از کم یہ آپ کے بس میں ضرور تھا کہ آپ اپنی ہی حکومت کی جانے والی کرپشن پہ بولتے، لوگوں کو بتاتے، ہمیں بتاتے کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں، انڈسٹری کا چولہا کیوں بند ہوا ہے، انڈسٹری کا پہیہ کیوں بند ہوا ہے اور غریب کا چولہا کیوں بند ہوا ہے، گیس کہاں ہے، بجلی کہاں ہے، رینٹل پاور منصوبوں میں کیسے کرپشن کی جا رہی ہے، اور آپ کے وزیر اعظم نے ترک صدر کا دیا، اس کی بیوی کا دیا ہوا ہار چوری کر کے فوزیہ گیلانی اپنی اہلیہ کے گلے میں جا پہنایا تھا۔ یہ آپ کو معلوم تھا۔ آپ کے دوسرے وزیر اعظم کے بارے میں کیا کہانیاں زبان زد عام نہیں ہوئی، اور کون نہیں جانتا کہ یہ تین لوگ، آصف زرداری، یوسف رضا گیلانی اور راجہ پرویز اشرف عرف راجہ رینٹل، یہ کرپٹ ترین ٹیم تھی، اور آپ اسی ٹیم کا حصہ بطور گورنر پنجاب میں موجود تھے۔ تب اگر آپ کا ضمیر جاگتا، تب اگر آپ اس طرح کی باتیں کرتے تو آپ کے منہ سے بھلی لگتی، لیکن اب الیکشن قریب ہے مخدوم صاحب، اور یقیناً آپ کو اس الیکشن میں جیتنے کے لیے دوبارہ انہی کرسیوں پہ براجمان ہو کے بچی کچی قوم کا خون نچوڑنے کے لیے آج آپ کے دل کے اندر یہ محبت جاگ رہی ہے، اور آپ یہ ڈرامے بازی کر رہے ہیں اور آپ اس طرح کی بات کر رہے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کر سکیں، تاکہ آپ دوبارہ لوگوں کو اپنی ذات ایک مسیحا کے طور پہ پیش کر سکیں، تاکہ آپ لوگوں کے سامنے اس طریقے سے آ سکیں کہ لوگ آپ کو نجات دہندہ سمجھیں۔ لیکن پاکستانی عوام اتنی بے وقوف نہیں ہے۔ اس ملک کی تباہی کے ذمہ دار تمام سیاسی جماعتیں ہیں، چاہے اس میں پاکستان پیپلز پارٹی ہو، چاہے اس میں مسلم لیگ نواز ہو، چاہے اس میں پاکستان تحریک انصاف ہو، یا دیگر چھوٹی جماعتیں جو کہ ابن الوقت ہیں، جو فصلی بٹیرے ہیں، جو چڑھتے سورج کے پجاری ہیں، جو ووٹ لے کے جب اپنے نمبرز پورے کرتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ کس جماعت کو ان کی ضرورت ہے، اور وہ اپنے ووٹ، اپنی تعداد بیچ کے حکمران جماعت کی جھولی میں ڈال کے ایک حکمران اتحاد ترتیب دے لیتے ہیں۔ آپ کی حکومت اتحادی حکومت تھی۔ آپ کے صدر کو مفاہمت کا بادشاہ کہا جاتا تھا اور کہا جاتا ہے۔ آپ لوگوں نے مل کے کھایا۔ آپ لوگوں کے دور حکومت میں پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ضعیف، لاچار، مجبور، بے کس پینشنرز کو بھی نہیں چھوڑا گیا۔ آپ کے وزیر پیٹرولیم کے دور میں آپ کے باقی تمام وزراء، ایم این ایز اور ایم پی ایز نے، حتیٰ کہ ایم پی ایز تک نے آپ کی آشیرواد کے نیچے یہاں پہ سی این جی سٹیشنز بنائے، یہاں پہ پیٹرول پمپس بنائے، یہاں پہ ہوٹل اور ریزارٹس بنائے گئے، یہاں پہ ہاؤسنگ سکیمز بنائی گئیں، یہاں پہ مختلف ہاؤسنگ سکیمز کے مالکان کو نوازا گیا اور اس کے بدلے ان سے مراعات لی گئیں، اس کے بدلے ان سے بلاول ہاؤسز لیے گئے، اس کے بدلے ان سے محلات لیے گئے۔ یہ سب کچھ آپ کو معلوم تھا، اور یہ اسی شہر میں ہو رہا تھا جس شہر میں آپ بطور گورنر بن کے بیٹھے ہوئے تھے۔ اگر آپ کا ضمیر تب بھی مردہ تھا تو یقین کیجئے مخدوم احمد محمود صاحب، آپ کا ضمیر آج بھی مردہ ہے۔ آپ عوام کو بیوقوف نہیں بنا سکتے۔ آپ ایک کرپٹ آدمی ہیں، آپ کا تعلق ایک کرپٹ جماعت سے ہے، اور آپ کی جماعت نے اس ملک کا خون نچوڑنے میں یا غریبوں کا خون نچوڑنے میں، غریب لوگوں کے گھر کا چولہا ٹھنڈا کرنے میں بڑا اہم کردار ادا کیا ہے۔ ناظرین، یہ بنیادی طور پہ وہ چہرے ہیں، یہ بنیادی طور پہ وہ کردار ہیں کہ جن کی وجہ سے آج ہم ان حالات میں موجود ہیں۔ میں جب بھی یہاں پہ تنقید کرتا ہوں، میں جب بھی بات کرتا ہوں، میں اسی بنیاد پہ بات کرتا ہوں کہ ہمارے ہاں جو بھی شخص ایک غوطہ لگاتا ہے، اس بہتی گنگا میں ہاتھ نہیں دھوتا، وہ پورا غوطہ لگاتا ہے، اور جب وہاں سے وہ سیر ہو کے باہر نکلتا ہے تو وہ کسی ایسی پارٹی میں شامل ہو جاتا ہے جس کی گڈی آسمان تک چڑھی ہوتی ہے، جو بڑی مشہور ہوتی ہے۔ اور اس کا نتیجہ آپ دیکھیں، اس کا نتیجہ یہی ہے کہ یہاں پہ سب سے زیادہ کرپشن جب پیپلز پارٹی کے دور میں ہوئی تھی تو پیپلز پارٹی کے وہی لوگ، پیپلز پارٹی کے وہی یہ مخدوم احمد محمود جیسے لوگ، انہوں نے اپنی جماعت کو چھوڑا، اور یہ تحریک انصاف میں اس لیے شامل ہو گئے کہ اس وقت عمران خان کا طوطی بولتا تھا جو آج تک بول رہا ہے۔ آپ ذرا تھوڑا سا ماضی میں جائیے اور آج کے حالات میں ان جماعتوں کے نمائندگان کی ہسٹری اٹھا کے دیکھیے، آپ کو پتہ چلے گا کہ ابھی عمران خان کی جماعت میں زیادہ تر جو تعداد ہے وہ پیپلز پارٹی سے آئے ہوئے ان لوگوں کی ہے جو لوٹے ہو چکے ہیں۔ یہی حال مسلم لیگ نواز کا ہے۔ یہاں پہ ہوا کا رخ دیکھا جائے گا، پانی کا بہاؤ دیکھا جائے گا۔ جیسے ہی پانی کا بہاؤ سمجھ میں آنے لگے گا، جیسے ہی ہوا کا رخ اپنی طرف محسوس ہونے لگے گا،
تو لوگ اپنی پارٹی کو بدلیں گے، اور پارٹی کو بدلنے کے لیے یا کم از کم موجودہ پارٹی میں رہتے ہوئے دوبارہ اقتدار کی ہوس کو حاصل کرنے کے لیے اور اس ہوس کو مٹانے کے لیے ان سیاستدانوں کے منہ سے اس طرح کی باتیں آپ کو روزانہ سننے کو ملیں گی۔ مخدوم احمد محمود کا بیان اس سلسلے کا ایک آغاز ہے۔ ایک آدمی جو گورنر پنجاب کی کرسی پہ براجمان رہا ہے، اس کو اس بات کا احساس ہی نہیں کہ 600 روپے لیٹر پیٹرول کا مطلب کیا ہے، 100 روپے یونٹ بجلی، اس کا کیا مطلب ہے، اس کا رزلٹ کیا نکلے گا۔ ہمارے تن پہ کپڑے رہنے دیجئے، ہمیں جینے کا حق دیجئے۔ ہمیں آپ لوگوں جیسے قائدین کی، لیڈرز کی ضرورت نہیں ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔